گارڈین عدالت کی جج شازیہ مخدوم نے فضا گیلانی کے سابق شوہر خرم خان کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں کہا گیا کہ عدالت نے فضا گیلانی کو ہدایت کی تھی کہ سابق شوہر کو اس کے بیٹے اسفند سے ملاقات کرنے دی جائے، لیکن عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. درخواست میں استدعا کی گئی کہ خرم کے اس کے بیٹے سے ملاقات کرائی جائے اور فضا گیلانی کو عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرنے کا پابند بنایا جائے. عدالت نے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے اور پولیس کو 3 ستمبر تک احکامات پر عمل درآمد کرانے کی ہدایت کر دی. فضا گیلانی کی 1998 میں خرم خان سے شادی ہوئی تھی اور 2011 میں طلاق ہو گئی. کیمرامین وسیم اشرف کے ساتھ عباد الحق، 92 نیوز، لاہور.